أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنت الرازق والمرزوق، وأنت الرحمن المرحوم، وأنت الموفي والمبتلى، وأنت العزيز والذليل، وأنت العالم والجاهل. يا مفتي الأبواب، يا رازق البشر، يا هو يا من لا هو إلا هو. بسم الله وبالله وفي سبيل الله وملة رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا نبي الله، صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا خير خلق الله، صلى الله عليك يا خليفة الله في أرضه، صلى الله عليك يا قاتم النبيين يعني أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليك يا حاكم يوم الدين، صلى الله عليك يا ولي المؤمنين، صلى الله عليك يا ياسب الدين، صلى الله عليك يا إمام المتقين، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليك يا بنت نبي الله، صلى الله عليك يا بنت حبيب الله، صلى الله عليك يا بنت خير خلق الله، صلى الله عليك يا بنت رسول الله، صلى الله عليك يا بنت خاتم النبيين، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلى الله عليك يا ابن رسول الله، صلى الله عليك يا ابن نبي الله، صلى الله عليك يا ابن سيد الوسيم، صلى الله عليك يا ابن امير المؤمنين، صلى الله عليك يا ابن فاطمه الزهراء، صلى الله عليك يا صراط الله، صلى الله عليك يا نور الله، صلى الله عليك يا حسن ابن علي ايها المجتبى حجته. اللهم صل على محمد. صلى الله عليك يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي هلت بفنائك. عليك مني سلام الله عبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جاء لا حلوه آخر الأحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. الحمد لله الذي وجعلنا من المتمسكين بولايتي سيدي مولاي أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أما بعد، قال الله تعالى في قرآن الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. آمَنَّا بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ. اللہ تعالی قرآن حکیم میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے بندے، اے مومن، اے میرے اوپر ایمان رکھنے والے، میری اطاعت کر، تو جیسے جیسے اس اطاعت میں بلندی پاتا جائے گا ویسے ویسے میرے تو قریب بڑھتا چلے جائے گا، جیسے جیسے تیری اور میری قربت زیادہ سے زیادہ ہوگی ویسے ویسے میں تیرے میں وہ صفات پیدا کر دوں گا جنہیں دیکھ کے کہیں گے ہاں ہاں یہ اللہ کی بہت بہترین آیت ہے، اس کو دیکھنے سے ہمیں پروردگار یاد آتا ہے، اسے دیکھنے سے ہمیں پروردگار سمجھ میں آتا ہے، اس کو دیکھنے سے ہمیں
ہمارے رب، ہمارے خالق، ہمارے پروردگار کی، ہمارے حق سبحانہ کی ہمیں سمجھ ہو جائے گی، ہم ہمارے پروردگار کو جاننے لگیں گے۔ اس میں سب میں پہلی منزل ہے کہ ایک نفس جو خدا کی اطاعت میں اپنے آپ کو مشغول کر دے وہ آیت اللہ بن جاتا ہے۔ اس لیے اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے فقہ جعفریہ میں ہمارے سے جو بزرگ ہیں جنہیں ہم ریلیجیس سکالرز کہتے ہیں، انہیں ہم آیت اللہ کا خطاب دے دیتے ہیں۔ آیت اللہ یعنی یہ پروردگار کی آیت ہے۔ آیت کسے کہتے ہیں؟ جس کی وجہ سے ہم آبجیکٹ کی یا آبجیکٹ کو سمجھ سکیں۔ آیت سمجھانے والی شے کا نام ہے۔ آیت ان انگلش ٹرمینالوجی مینس سائن۔ اگر آپ راستے میں کسی راستے میں جا رہے ہیں جو راستہ آپ کو پتا نہیں ہے، تو اکثر آپ سائن بورڈز پڑھتے ہیں۔ وہ سائن بورڈ سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کو راستے کا گائیڈنس مل جاتا ہے، راستے کا گائیڈنس مل جاتا ہے۔ اسی لیے اس کو سائن بورڈ کہتے ہیں، جس پہ آپ کو آپ کی منزل تک پہنچانے کی سائن یا سائنیج ہوتی ہے۔ وہی سائن جب فقہ کی دنیا میں آ جائے تو اسے کہتے ہیں آیت اللہ، اور اس سائن جب بہت کلیئرٹی کے ساتھ لوگوں کو دکھنے لگ جائے اسے کہتے ہیں مراجہ، جس کو دیکھنے سے، جس کو فالو کرنے سے آپ اپنی منزل مقصود تک پہنچ جاؤ گے۔ تو آپ کی اور میری کیا ہے منزل مقصود؟ منزل مقصود ہے اہل بیت کا گھرانہ، منزل مقصود ہے امام زمانہ۔ منزل مقصود ہے امام زمانہ اہل بیت کے ذریعے سے پروردگار حق سبحانہ تک پہنچنا۔ ہمارا کسی ہمارے سے بڑے کو ماننا کفر کی نشانی نہیں ہے، اطاعت کی شروعات ہے۔ ہم اس کی اطاعت نہیں کرتے، ہم اس کو دیکھ کے اس کی اطاعت کرتے ہیں جس کی وہ اطاعت کرتا ہے۔ ہم اسے دیکھ کے اس کی اطاعت کرتے ہیں جس کی وہ اطاعت کرتا ہے، کیونکہ ہم اس کے ماننے والے ہیں۔ جو اطاعت کرتے کرتے ایسا دیکھنے لگا، اللہ کو کہنا پڑا اس کا دیکھنا، میرا دیکھنا یہ عین اللہ ہے۔ کل تک محفل میں یہ جان نہیں تھی، میں اس خوبصورت آیت کا ترجمہ 40 منٹ تک کرتا گیا، حسین ابن علی کو سمجھاتا گیا، لیکن مجھے سمجھ لینا چاہیے تھا، بچپنے کی فطرت کو بھولنا نہیں چاہیے تھا کہ یہاں پر ہی نہیں، عالم میں، ساری کائنات میں، جہاں جہاں علی کے مستانے ہوتے ہیں، جب تک علی کا نام آتا نہیں وہ چہکتے نہیں۔ تو میں نے بھی آج سوچا کہ میں ذرا گفتگو ذرا الگ انداز میں کرنا شروع کروں گا۔ اب میں علی کی پہچان حسین کو بنا دوں گا، حسین کو علی کی پہچان بنا دوں گا، جب یہ محفل میں خود بخود جان آ جائے گی۔ کیونکہ میں اب بات ہی شروع کرنے والا ہوں کہ اگر قوت ربانی، قوت الہی کو علی کہتے ہیں، تو اسی برکات ربانی کو، برکات الہی کو حسین کہتے ہیں۔ تو میں نے
کل اپنی تقریر کے بعد میں بڑا زور اپنے دماغ کو دیا. میں نے کہا کہ شاید میرے سمجھانے میں کوئی کوتاہی ہو گئی تھی یا شاید اس آیت کا ترجمہ یا تفسیر میں صحیح کر نہیں پایا. مگر بعد میں میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ میں نے کہا کہ سائل کو جب تک علی کے نام کی بھیک نہ دے دوں. جب تک علی کے نام کی بھیک نہ دے دوں اس کی جھولی حسین کے برکتوں سے بھرنے والی نہیں ہے. جب تک بابا کا تذکرہ نہ کرو تو بیٹا سمجھ میں نہیں آئے گا. اس لیے میں نے سوچا آج اگر بیٹے کو سمجھاؤں گا تو سمجھاؤں گا اس کے باپ کے ذریعے سے, جیسے میں اکثر علی مرتضیٰ کو سمجھاتا ہوں ابو طالب کے نظریے سے. آج میں چاہتا ہوں کہ حسین کو سمجھاؤں علی کے نظریے سے. اگر ساری کائنات کا ہر اہم شے, ہر میراکل, ہر معجزہ کی پہچان اگر بنے علی تو علی کی پہچان تھے ابو طالب. ساری کائنات حسین کو سفینۃ النجات اور مصباح الہدیٰ کے نام سے جانتی ہے, لیکن حسین کی پہچان ہے علی, کیونکہ حسین ابن علی. حسین ہے حسین ابن علی. آج چہروں پہ چہک آ گئی, چہرے کھل اٹھے, مسکراہٹ مجھے آسانی سے دکھ رہی ہے. کیوں نہ ہو بھائی, یہ تو سنت خمبری ہے. جب بھی حلالی اور حرامی کا فرق خمبر جاننا چاہتے تھے تو بچے کو فوراً علی کے سامنے لا کے ٹھہرا دیتے تھے. اس کا چہرہ اگر چمکتا تھا تو کہتے تھے یہ حلالی ہے, اس کا چہرہ اگر بگڑ جاتا تھا کہتے تھے یہ حرامی ہے. تو لوگ آج بات کیوں نہیں سمجھ میں آئے گی, برابر سمجھ میں آ گئی کہ آپ کا چہرہ بتا رہا ہے آپ علی کی ملا کے وہ شاندار ہیرے ہو, وہ شاندار ہیرے ہیں جو صرف علی کے نام سے چہکتے ہیں. تو میں نے بھی ٹھان لے کے آیا کہ میں میری مجلس کو علی کے ذکر سے خود شروع کروں گا, مگر موضوع سے ہٹوں گا نہیں. میرا موضوع ہے حسین اور برکات حسین سمجھانا. اس کی موضوع سے میں ہٹوں گا نہیں, مگر سمجھاؤں گا آپ کی بھاشا میں تو بھاشا علیہ میں, سمجھاؤں گا لینگویج ولایت علی میں, سائنس دوں گا سائنیج علی پہ. اگر آپ حسین کو, جب تک یہ اشرہ چلتا رہے گا حسین کو سمجھاؤں گا صرف علی کے ذریعے سے, کیونکہ جب تک میں حسین کو علی کے ذریعے سے نہ سمجھا دوں آپ چہکنے والے نہیں. اور جب تک آپ چہکو گے نہیں مجھے پڑھنے کا مزہ آئے گا نہیں, کیونکہ پڑھنے کا مزہ تبھی ہے جب تک آپ کے نعروں کی گونج نجف تک نہ پہنچ جاتی. کیونکہ نعرہ بھیجنا عبادت ہے. یہ پہلی بار اس عبادت کو رسول اکرم نے خیبر میں کیا تھا, جب رسول نے کہہ رہا تھا نعرہ حیدری سلامت رہیے بھائی. جب رسول نے پہلی بار اس نعرے کو خیبر میں بھیجا تھا, بڑی عظیم شے کا نام ہے علی, خدا کی قسم. سوتے کو جگا دیتا ہے علی, مرتے کو بچا دیتا ہے علی, مرتے کو بچا دیتا ہے علی, دشمن کو پست کر دیتا ہے علی. جب علی پہ آ جائے تو یا حسین بنا دیتا ہے علی یا حسن بنا دیتا ہے علی, یا حسین بنا دیتا ہے علی یا حسن بنا دیتا ہے علی. یہ پرورش ابو طالب تھی جس کی وجہ سے ایک محمد بنا اور ایک علی بنا. یہ پرورش ابو حیدر کرار تھی جس کی وجہ سے ایک حسن بنا ایک حسین بنا. اگر حسین برکات الہی کا نام ہے
اگر حسین ابن علی برکات پروردگار کا نام ہے، اگر حسین ابن علی عطا پروردگار کا نام ہے، تو اس عطا پروردگار، اس برکات پروردگار کی نیو ہے عطایت علی. ارے علی، علی اطاعت نہ کرتے پروردگار کی اس طرح سے جیسا کرتے تھے، نہ تو حسین بنتے تھے نہ تو حسن بنتے تھے. آپ کا اور میرا شریف باپ ہے علی، ابو تراب ہے. حسین بھی ترابی بن کے آئے تھے، تو حسین کا بھی باپ علی ہے. تو میرے بات سمجھ میں، آپ کی محبت نے مجھے سمجھا دیا ایک دن، میرے ہوش ٹھکانے میں لا دیا ایک دن. آپ کی محبت نے کہا کہ کیا حسین کہہ رہا ہے، حسین ابن علی کہتے جا. جب تک حسین ابن علی نہیں کہے گا ہمیں حسین سمجھ میں آنے والا نہیں. ہم جب تک ولایت علی کی شراب نہیں پی لیتے، حسین کی برکات، حسین کی برکات ہمیں سمجھ میں آنے والی نہیں. تو میں نے بھی طے کر لیا بھائی کہ میں اب حسین کی برکات سمجھاؤں گا اطاعت علی سے. اطاعت علی سے اللہ کہتا ہے قرآن کہ میری اطاعت کر، میری جب تک تو اچھی طریقے سے اطاعت کرتا جائے میں تیرے سے راضی ہوتا جاؤں گا. جیسے جیسے تیری اطاعت کا انداز بلند سے بلند ترین ہوتے جائے گا، میری عطا کا سلسلہ ایک سے انیک ہو جائے، ایک سے انیک ہو جائے گا. اس لیے اب کون قرآن سمجھنے سے علی سمجھے، کون سمجھ سکتا ہے قرآن جیسے علی سمجھ سکتے تھے قرآن؟ یا تو رسول سمجھ سکتے تھے یا علی سمجھتے تھے. تو علی سمجھتے تھے پروردگار کی اطاعت کسے کہتے ہیں. علی نے اتنی خوب ترین اطاعت کی پروردگار کی کہ اللہ بھی خوش ہو گیا، کہنے لگا یا علی آپ کی اطاعت کے عوض میں دو ایسے رتن عطا کرتا ہوں میں آپ کو، جو ایک میری کرامت کا جوہر بن جائے اور ایک میری بخشائش کا، میری رحمت کا، میری عطا کا، میری نام ٹوٹنے والے رحم کا جوہر بن جائے گا. تو علی نے پروردگار کی بارگاہ میں کہا آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ تو اللہ کہتا ہے کرم کرنے کا جوہر میں تیرے بیٹے، تیرے ولی العہد حسن کو بنا دوں گا، باقی کے جتنے تیرے صفات تھے، جتنے بھی تیرے صفات تھے، جو جو صفات کا تو مالک ہے، وہ سارے کے سارے صفات میں حسین میں ایسے منتقل کر دوں گا. اور خود میں کہوں گا حسین یا ایوہ نفس المطمئنہ، تیرا باپ کا نفس خرید کے میں تیرے باپ کو مطمئن کر دیا تھا. جیسے ہی میں نے تیرے باپ کا نفس خریدا، ویسے ہی اس نفس کے خریدنے کی وجہ سے تو مطمئن نفس کا مالک بن گیا. میں نے نفس دیکھی، انسان کی حیات میں سم میں اہم شے کا نام ہے نفس. نفس جیسے ہی انسان سے جدا ہو جائے گی، جیسے ہی انسان سے جدا ہو جائے گی، انسان کی یہ خاکی جسم جو ہے فنا ہو جاتا ہے. ایسے ہی آپ کا نفس نکلا، آپ کو لوگ لے جا کے تراب کے حوالے کر دیے، تراب کے حوالے کر دیے. ایسی ہے نا. تو اس لیے ہی اللہ نے کہا کہ مجھے اے علی تیرا نفس چاہیے. اللہ بھی جانتا تھا کہ جب تک میں علی کا نفس علی کی وجہ سے، اب تو چاہے کو علی کی بات کر رہا ہوں، اب تو سکتے میں نہ سنے کل کے جیسا،
अरे मैं अली की बात भी करूं। देखो भाई अक्सर होता है आपके वालिद साहब चाहे जितनी भी बड़ी मंजिलत के क्यों ना हो, अगर आप में उनसे 1% की भी अगर मंजिलत आ जाए, आपके वालिद साहब कहते हैं अरे भाई मेरी मंजिलत तो अपनी जगह ठीक है, मगर मेरे बेटे की मंजिलत बयान करो ये फितरी बात है, मैं खुश होता हूं। तो हुसैन इब्ने अली हसन इब्ने अली की अगर मैं मंजिलत बयान करूं तो उससे अली खुश होते हैं, अगर अली खुश हो जाए तो कायनात खुश हो जाएगी, अल्लाह खुश हो जाएगा। चहको चहको जिस अंदाज से अली का बयान सुनते हो उसी अंदाज से लाजिम है हुसैन इब्ने अली का बयान सुनो। बेशक उसी अंदाज से हुसैन का बयान सुनो, क्योंकि ये रसूल की सुन्नत थी। रसूल कहते थे सारे के सारे कोशिश करो अली का चेहरा देखने की, क्योंकि अली का चेहरा मैंने सुना है जिब्राइल के जरिए से, अली का चेहरा देखना इबादत है, अली का चेहरा देखना इबादत है। जिसका चेहरा देखना इबादत है उसकी सुन्नत फॉलो करने का क्या कहना, उसकी सुन्नत फॉलो करने की उसकी सीरत फॉलो करने का क्या कहना। जो अली की सीरत फॉलो करते सोचो किस मयान पे किस मुकाम पे पहुंच जाएगा। रसूल कहते थे कि ऐ मुसलमानों जान लो ये अली है, ये मेरा भाई है, ये मेरा वसी है, ये मेरा खलीफा है। मैं नहीं कहता, अल्लाह कहता है। इसका चेहरा देखो, जैसा कुरान का देखना इबादत है इसका चेहरा देखना इबादत है। इसका चेहरा देखते जाओ, जैसा जैसा इसके चेहरे पे नजर डालोगे अल्लाह रहम की खिड़कियां दरवाजे तुम्हारे वजूद पे खोल देगा। उस जैसे ही रसूल ने यह हदीस बयान की सारे के सारे अली का चेहरा देखने लग गए, अपनी सुन्नत अपनी फितरत में अपना लिए थे, सारे देखते थे, कुल के कुल खुलफे राशिदीन देखते थे अली का चेहरा और कहते थे हमने रसूल से सुना है कि अली का चेहरा देखना इबादत है। एक दिन मस्जिद नबवी में सारे मुसलमान बैठे, अली मुर्तजा भी अपनी मनसब को संभाले हुए कायनात की बैठे थे, सारे के सारे रसूल का खुतबा सुन रहे थे पर देख रहे थे अली की तरफ, क्योंकि रसूल ने कह दिया था कि अली का चेहरा देखना इबादत है। अगर अब नहीं झोंकोगे तो मेरे को यकीन हो जाएगा कि अली की विला जो है अभी सही तरीके से हमारी कौम समझी ही नहीं। सारे के सारे चैलेंज है मेरा, जाके तारीख पढ़िए, सारे के सारे अली के तरफ टुकुर टुकुर बिना पलके झपकाए देख रहे थे, क्योंकि पलके झपका के भी लोग इबादत में खलल नहीं डालना चाहते थे। अली की तरफ सारी कायनात की नजर, सारी कायनात की कानों में रसूल का खुतबा, सारे कायनात की नजर अली की तरफ, सारी कायनात के कानों में अली का जिक्र या अल्लाह का जिक्र, मगर जुबान रसूल अकरम की। उठने में एक शहजादा आया, सारी की सारी कायनात सारे के सारे असहाबे रसूल सारे मुसलमान मक्के में अली को घूर रहे हैं, क्योंकि रसूल ने कह दिया अली का चेहरा देखना इबादत है। एक शहजादा आया रसूल के जानों पर बैठ गया, अली के चेहरे पे सारी कायनात टिकी हुई है, जिसके चेहरे पे सारी कायनात टिकी हुई है, जिसे अल्लाह ने लिसानुल्लाह कहा, जिसे अल्लाह ने ऐनुल्लाह कहा, जिसे अल्लाह ने वजुल्लाह कहा, यानी
علی کا چہرہ وجہ اللہ ہے، یعنی علی کا چہرہ مثل وجہ اللہ ہے، علی کا بولنا مثل زبان لسان اللہ ہے، علی کا دیکھنا مثل علی اللہ کا دیکھنا ہے، علی کا انصاف مثل اللہ کا انصاف، علی کی قوت مثل اللہ کی قوت، سارے کے سارے جوہر علی میں تو اللہ نے منتقل کر دیے تھے۔ اب بات تھی فکر کی، اب بات تھی فکر کی، ساری کائنات علی کے وجہ پہ ٹکی ہوئی ہے، کیونکہ ساری کائنات رسول کو صرف سے جانتی تھی، رسول نے کہہ دیا تھا کہ علی کا چہرہ دیکھو گے عبادت ہے۔ مسجد نبوی میں ذکر ہو رہا تھا اللہ کا، لوگوں کی نگاہ تھی علی پہ، ذکر ہو رہا تھا اللہ کا، لوگوں کی نگاہ تھی علی پہ۔ اب مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر ہماری نماز میں علی ہمارے اگر ذہن میں آ جائے تو یہ شرک کیسا ہوتا ہے، کیونکہ اگر رسول بیان بھی کر رہے تھے تو ذکر الہی کر رہے تھے، ہم نماز بھی پڑھتے ہیں تو ذکر الہی کرتے ہیں۔ مجھے اب تک بات سمجھ میں نہیں آئی، میں بات یہ سمجھ پایا ہی نہیں کہ اگر رسول کچھ ذکر کرتے تھے تو سوائے پروردگار کا ذکر کرتے تھے، رسول کی حیاتی تھی ذکر الہی کے لیے، رسول کا ذکر چہرہ نظر علی کے چہرے پہ۔ اگر ہم نماز میں اشہد ان علی ولی اللہ بولتے ہیں تو آپ کہتے ہو ہم نے شرک کر دیا، تو اسے کیا کہو گے جو مسجد نبوی میں عمل ہو رہا تھا؟ اسے میرے یاروں، میرے دوستوں، واہ واہ واہ، میرے ہم مذہب، ایک رسول کو ماننے والوں، میری ادبن ایک معصوم سا سوال ہے، وہاں پر رسول نے اللہ کا ذکر کر رہا تھا، ساری کائنات یا یوں کہو سارے کے سارے اسباب جس کو دیکھ کے آپ اسلام کی پیروی کرتے ہو، وہ سارے کے سارے اپنی نظر رسول کے چہرے علی کے چہرے پہ ٹکائے ہوئے تھے۔ اتنے میں ایک شہزادہ آیا، رسول کے زانوں پہ بیٹھ گیا، ساری کائنات کی نظر علی کے چہرے پہ ٹکی ہوئی، رسول اللہ کا بیان دیکھ کر رہے ہیں، ساروں نے دیکھا علی نہ تو عرش اعلیٰ کی طرف دیکھ رہے ہیں، علی نہ تو رسول کی طرف دیکھ رہے ہیں، تو پھر علی اپنی عبادت سے کیسے غافل ہو گئے؟ کیونکہ جو بات رسول کی ہے وہ سنت رسول ہے، جیسا سارے اصحاب پہ سنت رسول واجب ہے ویسے ہی علی بھی تو اصحاب رسول کے، وہی سنت وہی شریعت علی پہ بھی واجب، لیکن نعوذ باللہ کیا علی سنت رسول کا ترک کر رہے ہیں؟ کیا سنت رسول کا ترک کر رہے ہیں؟ تو ساروں نے دیکھا علی کسی اور جانب دیکھ رہے ہیں، رسول ساروں کی پریشانی سمجھ گئے، ساروں کی پریشانی سمجھ گئے، رحمت للعالمین تھے، اللہ کی طرف سے علم میں کل لے کے آئے تھے، ساروں کا چہرہ پڑھ لیا رسول، رسول مسکرائے، علی سے یہ نہیں کہا کدھر دیکھ رہے ہو، علی سے کہا ساری کائنات یا علی تجھے دیکھتی ہے عبادت، تو تیرے بیٹے کو دیکھتا ہے یہ تیری عبادت، پھر حسین کے طرف سے حسین کے طرف پلٹ کے کہے اے حسین تو افضل ہے یا علی افضل ہے؟ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ رسول نے حسین سے سوال کر دیا، یا حسین تو افضل ہے یا علی افضل ہے؟ نعرہ حیدری تو افضل ہے یا علی افضل ہے؟ علی شرما دیے، علی شرمائے، خاموش بیٹھے علی،
کیونکہ آج علی کے بیٹے کی بات ہو رہی ہے. ہر بیٹا ناز کرتا ہے, ہر باپ اپنے بیٹے کے اپنے بیٹے کی منصب پہ اپنے بیٹے کی حیثیت پہ ناز کرتا ہے. وہ چاہے کتنی بھی بلند حیثیت کا کیوں نہ ہو, اس کے بیٹے میں 1% بھی اگر حیثیت یا بلندی آ گئے تو باپ کے واسطے وہ بھائی سے فخر ہو جاتا ہے. آج ساری کائنات جس کی منصب پہ فخر کرے, ساری کائنات جس کی منصب پہ فخر کرے, جس کے بھائی ہونے پہ رسول فخر کرے, جس کی شاگردی میں جبرائیل اور اسرائیل اور اسرافیل سارے ملک فخر کرے, جس کی ہمت کے لیے سارے مسلمان فخر کرے, جس کی شریک حیات بننے کی وجہ سے خاتون جنہ فاطمۃ زہرا فخر کرے, جس کے دینے پہ آئے تو ایک مانگنے والے کی فخر بن جائے. علی کا دینا ایک مانگنے والے کی فخر بن جائے, جب آزاد کرے تو غلامی کی فخر بن جائے, خمبر سلمان جیسے غلاموں کی فخر بن جائے, سارے کائنات سارے ارض اور سماوات کی مخلوق کی فخر بن جائے. ہر نبی نے جب مشکل میں پکارا تو مشکل کو حل کرے تو اس کی فخر بن جائے. آج اس علی فخر کر رہا ہے جب حسین کہتے ہیں نانا جیسا میرا نانا ویسے میرے باپ کا نانا نہیں, جیسے میرا باپ. علی ہنس رہے ہیں, علی مسکرا رہے ہیں. علی کی فطرت تھی, علی بہت کم مسکراتے تھے, علی کی فطرت تھی. علی اکثر کہتے تھے میں اس دنیا پہ کیا مسکراؤں, اس دنیا میں کیا مسکراؤں جس کی ہر چیز دھوکا ہے, جس کی ہر چیز دھوکا ہے. کسی نے علی سے پوچھ لیا آپ دنیا سے اتنی نفرت کیوں کرتے ہیں, تو علی نے کہا جس کی سم میں مہنگی چیز ایک جانور کی غلاظت ہو اور جس کی سم میں مہنگی کھانے والی چیز انسان کے لیے ایک جانور کی غلاظت ہو, وہ علی اس دنیا سے لے کیا نہیں سمجھے. سو میں مہنگی پوشاک ہوتی ہے سلک بنتی ہے سلک ورم کے ایکسکریشن سے, اس کی غلاظت سے. اور سو میں بہترین غذا ہے شہد بنتا ہے شہد کی مکھی کی سپٹ سے اس کے تھرو سے. تو علی کہتے ہیں اس دنیا سے میرا لینا دینا کیا مسکراؤں اس دنیا میں جہاں پر مجھے رہنا کم ہے, جہاں کا میں ہوں نہیں. آج وہی علی مسکرا رہا ہے, وہ علی کیوں نہ مسکرائے. حسین کہتے ہیں نانا جیسا میرا نانا نہیں ویسا جیسا میرا نانا ویسا علی کا نہیں میرے بابا کا نہیں, جیسے میرا بابا ویسا کسی اور کا بابا نہیں. پھر حسین کہتے ہیں جیسا میرا بھائی جیسا میرا بھائی کسی اور کا بھائی نہیں. حسین کیا کہنا چاہتے ہیں دیکھیے بھائی, ایک انسان کی پہچان 3 رشتوں سے ہوتی ہے. اس کی خود کی پہچان کہ فلانا آدمی ایک اچھا انجینئر ہے, یہ اس کی ذاتی پہچان ہے. میں آج میرے مولا کی دیکھیے بھائی, ہر انسان کو 12 تو کل کے کل محمد ہے, کوئی فرق نہیں. جو علی وہ علی کا خون, جو علی وہی حسن, جو حسن وہی حسین, یہ پورے ان میں کوئی فرق ہی نہیں تھا. یہ
سارے کے سارے ہدایت کرنے کے لیے آئے تھے, اور رسول نے کہہ دیا تھا یہ سارے کے سارے وہاں پر. لیکن کسی کسی کو کسی کسی سے انست ہو جاتی ہے, کوئی کسی کو یا اس کی دین سے بہت قریب ہو جاتا ہے. میری زندگی کا دین ہی چھ حسین ابن علی, میری حیات شروع ہوتی ہے حسین سے, ختم ہو جاتی ہے حسین پہ. دیکھیے ہر انسان کی پہچان جو ہے اس کے تین طریقے ہیں. Whenever you introduce someone, you'd introduce in three manners. There is only three possible ways of introductions. Only three, teen sifat introduction hai. Ya to yun kahe, ye bahut achha doctor hai. Ya phir insaan kehta hai, ye uska shakhsi introduction hai. یہ ایک بہت اچھے ڈاکٹر کا بیٹا ہے. دو ہو گئے. اب حسین کیا کہتے ہیں سنیے رسول سے. یہ میں نے کہہ رہا بھائی اتنا پریشان ہو کے مت سنو, حسین کی بات آتے ساتھ ہی پریشان ہوتے. حسین ابن علی کہتے ہیں ہر شخص کی انٹروڈکشن کے تین ویز ہیں. ایک اس کی خود کی پہچان, فلانا فلانے کا بیٹا تو نانا میں حسین امام ہوں. کیا سن رہے ہو؟ ایک حسین انٹروڈکشن دے رہے ہیں میں حسین امام ہوں. نانا میں حسین ابن امام ہوں. دوسرا انٹروڈکشن حسین ابن علی کا. انٹروڈکشن کے صرف تین ہی طریقے, فلانا فلانے کا بیٹا فلانے کا بھائی. حسین کہتے ہیں, علی کہتے ہیں, شاید منی من میں کہتے ہیں نعرے حسینیہ. حسین کہہ رہے نانا آئی ایم امام, آئی ایم امام. نانا میں امام ہوں. نانا آئی ایم سن آف امام, انا ابن امام. نانا انا اخی امام. نانا میں بھائی امام کا ہوں. نانا جیسا تینوں طرف سے اگر آپ میرے تک آنا چاہتے ہیں تو امامت بیچ میں آئے گی. باپ سے آؤ گے تو امامت آئے گی, بھائی سے آؤ گے تو امامت آئے گی, میری شخصی بات کرے گے تو بھی امامت آئے گی. ایسا نانا میرے علاوہ نہ تو علی بابا علی ہے نہ تو بھیا حسن ہے, کیونکہ علی کے بابا نہ تو امام تھے, علی کا بھائی نہ تو امام ہے. نانا حسن کا بھائی تو امام ہے, حسن کا بھائی تو امام ہے, حسن کا بیٹا امام نہیں. نانا اب آگے سنیے میرا چوتھا انٹروڈکشن, انا امام اما انا ابو امام. میرا بیٹا زید العابدین بھی امام ہے. نانا چار حصارے انٹروڈکشن ہے نانا, اگر میرے کو باپ سے سمجھنا چاہتے ہو تو سمجھ لیجئے نانا کہ میں امام کا بیٹا ہوں. اگر مجھے بھائی کے ذریعے سے سمجھنا چاہتے ہیں نانا تو میں امام کا بھائی ہوں. اگر مجھے شخصی طور سے میری امت آپ کی امت جاننا چاہتی ہے تو میں خود امام ہوں نانا. نانا اگر مجھے کوئی یہ کہے کہ تو کس کا بیٹا ہے یا تو کس کا باپ ہے تو نانا میرا بیٹا بھی امام ہے. یہ منصب نہ تو میرے بابا کو ملی, یہ منصب نہ تو میرے بھیا
مجھے ملی نانا اب سمجھ میں آیا حسین کتنے مطمئن تھے. مطمئن وہی ہوتا ہے جس کے پاس ہر چیز ہو, کوئی چیز کی کمی نہ ہو, جس کا باپ امام ہو اس کو کمی کی کیا درکار, جس کا بھائی امام ہے اس کو کمی کی کیا کمی کیا ہے اس کے سامنے, جس کا بیٹا امام ہو اس کے پاس کمی کی کیا ہے, وہ تمنگری تمنگری خود امام ہے تو اس کی تمنگری کا کیا کہنا. اب سمجھ میں آئی علی کیوں کہتے تھے. اب علی نے کہا یا رسول اللہ آپ ہی کہتے تھے میری عبادت حسین کو دیکھنا ہے, اسی لیے تو رسول نے کہا اے مسلمان سمجھ جاؤ ہاں حسین ابن علی حسین ابن علی وہ علی حسین میں حسین سے ہو حسین مجھ سے ہے. پھر حسین نے اس بات کو آگے بڑھایا, جیسے ہی آگے بڑھا رسول نے کہا حسین بننی وہ انامل حسین. یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے بایولوجیکلی, بایولوجیکلی بایولوجیکلی یعنی سائنس کی طریقے سے جسمی حوالے سے بات سمجھ میں آتی ہے. آپ کے دادا سے ہیں, کیونکہ آپ کے دادا سے آپ کے والد, والد سے آپ سلوک ایسی چلتا ہے. خدا کی قسم کوئی مجھے یہ سمجھا دیجیے آپ سے دادا, خدا کی قسم مجھے سمجھا دیجیے, میرا چیلنج ہے اس بات کو کوئی اس کی تفسیر بیان کر دیا. حسین و منی و انا من الحسین کہ رسول کہتے ہیں میں ہوں حسین کا نانا, تو میری بیٹی ہوئی فاطمہ زہرا, فاطمہ زہرا کے لال کا نام ہے حسین. حسین میں نہیں سمجھ میں آ گئی بات, بایولوجیکلی یہ بات ذہن میں اتر گئی. اب مجھے سمجھائیے انا من الحسین کہ میں حسین سے ہوں, یہ بات سمجھائیے مجھے, چیلنج ہے میرا. جب سمجھ میں آئے گی بات, جب ساری کائنات علی کا چہرہ دیکھتی تھی تو علی حسین کا چہرہ کیوں دیکھتی تھی, علی حسین کا چہرہ کیوں دیکھتے تھے. بابا پریشان ہو کے مت سنیے, علی کی منزلت اپنی جگہ, علی حسین کے شریف بات ہے. حسین پہ میں آپ لوگوں کی پریشانی تھوڑی دور کر دیتا, جیسے ہی میں علی سے ہٹتا آپ لوگوں کے چہرے پہ مسکراہٹ چلے جاتی, پتا نہیں کیوں. علی حسین کے بابا ہے, حسین پہ علی کی اطاعت واجب ہے, حسین پہ علی کی اطاعت واجب ہے, اسی اطاعت کی وجہ سے حسین حسین ابن علی بنے. اگر حسین کا چہرہ علی دیکھتے تھے تو اس لیے دیکھتے تھے کیونکہ علی کو معلوم تھا یہ میرا لائق مند بیٹا ہے, یہ لائق مند بیٹا ہے. کیوں؟ علی جانتے تھے میں آیا ہوں, میں آیا ہوں رسول کی مدد کرنے کے لیے, اور رسول سے پہلے میں نے سارے انبیاء کی مدد کی, اور اس لیے کی تاکہ اللہ کا نام باقی رہے, اللہ کی وحدانیت باقی رہے. علی کا وجود ہی تھا اللہ کی وحدانیت کو انٹروڈکشن دینا, اس کو خلوت دینا, اس کو سمجھانا. تو علی جانتے تھے کہ فیوچر میں میری محنت رنگ لائے گی, کب رنگ لائے گی, اور رنگ لائی کیسے, ہم کو کیسا پتا چلا کہ علی کیوں حسین کا چہرہ دیکھتے تھے, کیونکہ علی کا ذمہ تھا سارے رسولوں کی محنت بچا دینا. علی نے بچایا سارے رسولوں کی محنت, مگر علی اس دنیا سے جا چکے تھے,
مگر علی کو چاہیے تھا ایک باد علی جو خود علی ہو، باد علی جو خود علی ہو، جو چلے تو علی جیسا، بیٹھے تو علی جیسا، عدالت کرے تو علی جیسی، ہمت دے تو علی جیسی، کرامت کرے تو علی جیسی، سخاوت کرے تو علی جیسی، عدل کرے تو علی جیسی. اب علی کو عین اللہ کا وارث بنانا تھا، ید اللہ کا وارث بنانا تھا، لسان اللہ کا وارث بنانا تھا، علی کو اللہ نے یہ سوال خواب کیوں دیے؟ کیونکہ جب جب جس جس نبی نے جس جس حالت میں بلایا علی گئے، مدد کی، اسی لیے اللہ نے سارے کے سارے یہ الخاب علی کو دے دیے، ید اللہ کا، عین اللہ کا، وجہ اللہ کا، لسان اللہ کا. اب یہ سارے کے سارے الخاب علی کو، بعد اپنے اس کائنات کے لیے وراثت میں چھوڑ کے جانا تھا، کیونکہ یہ الخاب ہی ہے جس کی وجہ سے محمد کی نبوت کو سہارا ملا، یا نہیں ملا؟ عیسیٰ کی مدد ہوئی، یا نہیں ہوئی؟ کوئی انکار کر سکتا اس بات سے؟ موسیٰ کو ہمت ملی، یا نہیں ملی؟ ہر نبی کو ہمت ملی اسی الخاب کی وجہ سے. اب اس الخاب کی ایک وراثت علی کو چھوڑنا تھا. میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس وراثت کا، علی کا، حسین کا چہرہ دیکھنا میں کیا نسبت ہے؟ وہ نسبت کھلی کہاں پر؟ وہ نسبت کھلی کس نے کھولی؟ پھر اور ایک علی نے. کون ہے علی؟ علی ابن الحسین، جو حسین کا بیٹا ہے، وہ بھی علی ہے. وہ چلتا تھا تو علی جیسا، بیٹھتا تھا تو علی جیسا. اس نے اس کا راز کھولا. کیسا کھولا؟ جب بعد میں، امام زین العابدین اپنے بابا کی زیارت کو آئے تو امام نے کہا، میں نے اپنے جد کو، میں نے اپنے دادا کو، یعنی علی مرتضیٰ کو، یہ کہتے ہوئے سنا ہے. اس لیے بابا آج میں آپ پہ ویسے سلام بھیجوں گا جیسے وراثت میں میرے دادا نے آپ کے لیے چھوڑ کے لیا تھا، جو آپ کا چہرہ دیکھ دیکھ کے ساری کائنات کو بتاتے تھے علی اپنے بعد اپنی وراثت حسین کو دے کے جا رہا ہے. کس چیز کی وراثت؟ سارے انبیاء کی محنت کو بچانے کی وراثت، سارے اوصیاء کی محنت کو پروان چڑھانے کی وراثت. تو علی ابن حسین دور سے ٹھہر کے کہنے لگے، السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ، السلام علیکم یا وارث روح نبی اللہ، السلام علیکم یا وارث عیسیٰ روح اللہ. اب سمجھ میں آئی یہ ساری وراثت آئی کہاں سے حسین کے پاس؟ آئی ان کے باپ کی وجہ سے، کیونکہ ان کا باپ مالک تھا اس ساری خوبیوں کا. کیونکہ علی نے عیسیٰ کی محنت کو بچا چکے تھے، علی محمد کی محنت کو بچا چکے تھے، علی ابراہیم کی محنت کو بچا چکے تھے، علی موسیٰ کی محنت کو بچا چکے تھے. اس لیے امام زین العابدین نے اس عمل کی، پشنی کی، کہنے کی زیارت وارثہ میں کہہ کے کہا کہ یہی بات تھی جس کی وجہ سے علی چاہ چاہ کے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھتے تھے. جس الخاب کی وجہ سے علی نے ساری انبیاءوں کی محنت، اوصیاءوں کی محنت بچا دی تھی. علی جانتے تھے بعد میرے، ایک ایسا وقت آئے گا، جس کی وجہ سے یہ چہرہ میری ساری محنتوں کو بچا دے گا. اس لیے علی بار بار اپنے لال کو، اپنے لائق مند لال کا چہرہ دیکھتے تھے اور کہتے جاتے تھے منی من میں، السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ، میں نے آدم کو صفات بخشی، اے حسین تو صفات کو بچا دے گا، اس لیے تو اس کا وارث ہے.
میری وجہ سے موسیٰ کو نبوت ملی تھی، اے حسین تو اس موسیٰ کی نبوت کو بچا دے گا، اس لیے تو وارث موسیٰ نبی اللہ ہے، اے حسین جب بھی عیسیٰ نے مردے کو جگایا کہتا تھا عیسیٰ میرے سے اللہ کو نسبت دے کے کہتا تھا، میرے طفیل میں اللہ سے مانگ کے کہتا تھا کمبے پہ رکھتی اٹھ جا اے علی کے رب اس کو جگا دے، یہ کہتا تھا عیسیٰ، اے حسین تیرے کو وراثت پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، کیونکہ میں کہتا تھا جب بھی ٹھوکر مار کے، یہ کہتا تھا، یہ نہیں کہتا تھا کمبے پہ رکھتی، کہتا تھا کمبے پہ اس نے میرے اجازت سے اٹھ جا، میری اجازت سے اٹھ جا، اس لیے حسین میں تیرا چہرہ دیکھتا ہوں، کیونکہ تو عیسیٰ کی محنت کو بچا لے گا، اس لیے لوگ کہیں گے السلام علیکم یا عیسیٰ یا وارث عیسیٰ روح اللہ، اے حسین جب سورہ توبہ نازل ہوا، جب اللہ کا غضب نازل ہوا، اللہ نے کہا رسول سے رسول یہ سورہ توبہ کسی اور کے ہاتھ سے کافر تک نے پہنچانا، اس سے پہنچانا جو کل کا کل ایمان ہے، ان کو بلا دو، علی کو بھیجا دو، اے حسین میں گیا تھا اور رسول کی نبوت کو سہارا دیا تھا، اے حسین میں تیرے چہرے میں اس سہارے کی وراثت دیتا ہوں، اس لیے امام زین العابدین کہتے ہیں السلام علیکم یا وارث محمد نبی اللہ، اس حسین کی بات کر رہا ہوں میں، اب آج سے اتنا وقت لگ گیا مجھے، اب جب بھی میں برکات حسین ابن علی کی بات کروں تو علی کی وہ مسکراہٹ اپنے مسکراہٹ پہ تبدیل کر لینا اور میرے کو میرے موضوع پڑھنے کا موقع دینا، مجھے میرا وہ موضوع پڑھنے کا موقع مجھے دینا، کیونکہ میں چاہتا ہوں ہم گنتی میں کتنے بھی ہوں، اگر ہمارے میں سے کسی ایک کی بھی معرفت بڑھ جائے یا کسی ایک کو بھی حسین ابن علی کی معرفت ہو جائے، واللہ العظیم وہ آگے چل کے 10 اور کی معرفت کر دے گا، ہمارے میں سے کسی ایک کی کو یہ شعور ہو جائے کہ حسین کہتے ہیں کسے، وہ آگے چل کے ساری دنیا کو علی ولی اللہ سمجھا دے گا، کیونکہ حسین نکلے ہی تھے علی ولی اللہ کے لیے، کیونکہ اگر علی ولی اللہ کی بات نہ ہوتی تو حسین کبھی خیام کرتے نہیں، کیونکہ حسین نے کہا تھا اے بابا میں بچپنے سے آپ کو دیکھنا ہوں اور میرے اس کائنات میں نزول ہونے سے پہلے میں نے میری ماں سے سنا تھا کہ بابا آپ نے کبھی تلوار اپنے حق کے لیے نہیں اٹھایا، جب بھی اٹھایا تو اشہد ان لا الہ الا اللہ بچانے کے لیے اٹھایا، بابا یا تو پھر آپ نے تلوار اٹھایا وہ اشہد ان محمد رسول اللہ کے لیے، جب بابا آپ کا حق تھا، جب اشہد ان امیر المومنین علی ولی اللہ کی بات آئی، بابا آپ نے 25 سال صبر کیا، میں بھی آپ کا غیرت مند بیٹا ہوں بابا، اب میں ایسا خیام کروں گا بابا کہ تا حیات تک ساری کائنات کو سورہ مائدہ سمجھا دوں گا، سورہ مائدہ کا ایک ہی مطلب ہے اشہد ان امیر المومنین علی ولی اللہ، سورہ مائدہ میں غدیر میں آیا کیا تھا، آیا یہی تھا کہ اللہ کہتا ہے میری ایک شہادت سے کچھ نہیں ہونے والا، میری دوسری شہادت سے کچھ ہونے والا نہیں، اے رسول کہہ دو ان سے تم لاکھ لا الہ الا اللہ کہہ لو، لاکھ محمد رسول اللہ کہہ لو، تمہارے کو نجات نہیں دوں گا میں جب تک تم علی ولی اللہ نہیں کہو گے، تو حسین کہتے ہیں بابا میں آپ کی بات بھی رکھ لوں گا،
سارے انبیاء کی بات بھی رکھ لوں گا، سارے اوصیاء کی بات بھی رکھ لوں گا، میرے نانا کا قول بھی صدق کر دوں گا۔ نانا کو اللہ نے کہا تھا سارے مکر سے بچا لے گا اللہ، میں اس اللہ کی پیروی کروں گا، آپ کے علی ولی اللہ کے لیے میں قیام کروں گا، پھر یہ نہیں سوچوں گا کہ عباس کے بازو رہیں گے یا جائیں گے۔ اب سوچنا، مجھے موقع دینا کہ میں حسین کے والے واسطے پڑھوں۔ اگر حسین اپنی بیٹی کی پیاس نہ برداشت کرتے تو آج کائنات میں کوئی علی ولی اللہ کہنے والا نہ ہوتا، اور اگر کوئی علی ولی اللہ نہ کہتا تو واللہ کوئی نجات نہیں پاتا، کیونکہ اللہ کہتا ہے اے علی میں دوزخ بناتا ہی نہیں اگر مجھے تیری ولایت کو واجب نہ کرنا ہوتا۔ تو اب سمجھیے کس واجب عمل کے لیے حسین نے سکینہ کے چہرے پہ تماچے سہے، کس واجب عمل کے لیے حسین ابن علی نے اپنے بازو برابر کی بھائی کا غم دیکھا، کس واجب عمل کے لیے حسین ابن علی نے اپنے بیٹے کے سینے سے یا علی کہہ کے برچی کا پھل نکالا، کس حسین ابن علی نے اس واجب عمل کے لیے اپنے بیمار بیٹے کی پشت پہ کئی ہزار تازیانے دیکھے اور سہے؟ جب اللہ کہتا تھا کہ میرے واجب عمل کے لیے ہے کون جو اپنی قربانی دے اور میرا واجب عمل بچا دے، تو سن میں آگے آئے حسین۔ حسین کہتے تھے، حسین نے کہا اللہ سے، یا اللہ اگر میرے جسم کے 70,000 ٹکڑے بھی ہو جائیں، یہ حسین پیچھے نہیں ہٹے گا، میں وہ واجب عمل بچا لوں گا، میں میری قربانی دے دوں گا یا اللہ۔ تو اللہ نے کہا، مشیت پروردگار سے آواز آئی، حسین علی اکبر کا غم اٹھانا پڑے گا حسین۔ حسین نے کہا میں سہ لوں گا۔ رب العزت کہتا ہے حسین اصغر کا گلا چھپتا ہوا دیکھنا پڑے گا حسین۔ حسین کہتے ہیں پروردگار میں تسلیم کرتا ہوں، پھر حسین تمہیں اپنی بیٹی کی پیاس سہنا پڑے گا حسین۔ حسین کہتے ہیں یا اللہ تو میرا خالق ہے، میری وجود کا تو مالک ہے، میرا وجود تیرے لیے پروردگار، پروردگار میری بہت تو چہتی ہے سکینہ، لیکن میں سکینہ کے تماچے برداشت کر لوں گا، تیرا واجب عمل انجام دے دوں گا۔ پھر مشیت پروردگار آئی، حسین حسین آپ کا سر نیزے پہ ہوگا، لیکن حسین زینب کا پردہ، جیسے ہی حسین نے سنا زینب کا پردہ نہیں رہے گا، حسین خاموش ہو گئے، حسین خاموش ہو گئے۔ اللہ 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 اللہ، وہ محبت بھائی اور بہن کی، بہن چاہتی تھی پروردگار کے سامنے حسین ابن علی سرخرو ہو جائے، سرخرو ہو جائے۔ زینب آگے بڑھ کے کہتی ہے شانے پہ ہاتھ رکھے، بھیا بھیا تسلیم کر لے، بھیا بھیا یہ زینب چٹان کی طرح تیرے تیرے پیچھے ٹھہرے رہے گی، لیکن میں کہوں گا شہزادی آج جب قافلہ یسیر ہو کے چلنے پڑا ہے، شہزادی کی ہمت ٹوٹ گئی جب شہزادی نے دیکھا کہ ایک رسی لے کے نہیں آگے بڑھتا ہے، کہتا ہے تم اپنے بازو میں یہ رسی باندھو گی یا میں باندھوں۔ شہزادی
مجھے رسی دے دے میں باندھ لوں گی، مگر شہزادی کو تکلیف رسی باندھنے کی نہیں تھی۔ تصور کرے شہزادی سارے بیویوں کے ہاتھوں میں رسی باندھی، شہزادی سارے بیویاں شہزادی کے اتنے ہی سن کی تھی، کچھ کم تھی کچھ بڑھ کے تھی، لیکن ان کی لینتھ اتنی تھی جتنی شہزادی کی تھی۔ لیکن جب شہزادی ساروں کے رسیاں باندھ چکی، لائن کہتا ہے اسی رسی میں تو سکینہ کو بھی باندھ۔ شہزادی چلائی والی سکینہ کا سین اتنا چھوٹا، خط اتنا چھوٹا، ہمارا خط بلند، ہمارے بازوؤں میں رسی، میں سکینہ کو کہاں رسی باندھوں؟